सबक नंबर 9। हाथी। ये टन टन घंटे की आवाज कहाँ से आई? देखना, वो झूमता हुआ हाथी आ रहा है। जरा पाँव की आहट नहीं मालूम होती, ना गर्द गुब्बार उड़ता है। घंटे की आवाज सुनकर लोग इधर उधर कतरा जाते हैं और उसके लिए रास्ता छोड़ देते हैं। कितना बड़ा डील डॉल खुदा ने उसको दिया है। ये सोहराई जानवरों में सबसे बड़ा और कवी है। इसके पांव गोया इमारत के सुतून है। आंखें छोटी छोटी मगर शौख और तेज है। कान कैसे चौड़े चकले हैं जिनको पंखे की तरह झलता जाता है। हाथी की गर्दन बहुत छोटी है मगर निहायत मोटी है। जो ऐसी मोटी ना होती तो उसके सर का भारी बोझ क्यों कर उठाती। ऊपर के जबड़े में से क्या अच्छे दो लंबे सफेद दांत निकले हुए हैं। ये बड़े ही सख्त और वजनी होते हैं। दांत सब हाथियों के नहीं होते मगर सूंड सबके होती है। हाथी के तमाम जिस्म में सूंड ही अजीब व गरीब चीज है। सर से पांव तक लटकी हुई है। कैसी गाव दुम होती चली आई है। ये ही इसकी नाक है और यही इसका हाथ। इसको हर तरफ घुमा सकता है। इसके वसीले से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज उठा सकता है। हाथी अपनी सूंड से दरख्तों को उखेड़ता और शाखों को तोड़ता है। दरख्त की शाख को सूंड में लेकर पंखे की तरह झला करता है। कोई छोटा सा दाना जमीन पर पड़ा हो तो उसको भी सूंड की नोक से उठा सकता है। इसको गुस्ल का बड़ा शौक है। अपनी सूंड में पानी भरकर बदन पर छिड़क लेता और पीने के वक्त मुंह में डाल लेता है। कोताह गर्दन होने की वजह से अपने मुंह को पानी तक नहीं पहुंचा सकता। एशिया और अफ्रीका के मुल्कों में ये जानवर पाया जाता है। जब इसको बनों और जंगलों में से पकड़कर आदमी सधा लेते हैं तो बड़ा होशियार, हलीम और फर्माबरदार बन जाता है। गुबार। गुबार मतलब धूल। हलीम। हलीम मतलब सहने वाला। फर्माबरदार मतलब कहना मानने वाला। सुतून। सुतून मतलब पिलर। गरीब। गरीब मतलब अनोखा। सोहराई। सोहराई मतलब जंगली। इमारत। इमारत मतलब बिल्डिंग। कोताह। कोताह मतलब कम, छोटा। सबक नंबर 10। एक हाथी और गीदड़। जंगली हाथी को गीदड़ों ने ताका। आपस में कहने लगे, जो किसी तरह से ये मारा जाए तो हमको बाफरागत 4 महीने की खुराक हाथ लगे। एक बूढ़े खरनाट गीदड़ ने वादा किया कि देखो, मैं किसी न किसी हीले से इसको ठिकाने लगाता हूं। एक रोज मक्कार गीदड़ हाथी के पास गया और बहुत अदब से सलाम करके बोला, जनाब आली, आप इजाजत दें तो मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूं। हाथी ने पूछा, तुम कौन हो, कहां से
آئے ہو؟ جواب دیا کہ حضور میں ایک غریب گیدڑ ہوں، اس جنگل کے تمام جانوروں نے متفق ہو کر مجھ کو سفیر بنایا اور آپ کی خدمت میں بھیجا ہے تاکہ آپ کے سامنے سب کی خواہش ظاہر کروں۔ حضور یہ ایسا وسیع جنگل ہے جس کا انتظام بغیر ایک زبردست بادشاہ کے نہیں ہو سکتا، اور جب تک اچھا انتظام نہ ہو کوئی جانور امن چین سے گزران نہیں کر سکتا۔ ہماری جنس میں حضور کے سوا کوئی بادشاہی کے لائق نہیں۔ اگر آپ اس بڑے منصب کو قبول فرمائیں تو ہم سب بہت شکر گزار ہوں گے۔ یہ سن کر ہاتھی ذرا سوچنے لگا۔ گیدڑ نے پھر کہا کہ حضور اس وقت سب قسم کے جانور اس صلاح میں شریک ہے، کسی کو کچھ عذر یا انکار نہیں ہے۔ شاید دیر لگنے میں کسی کی رائے بدلے اور آپس میں پھوٹ پڑے، بہتر یہ ہے کہ جلد تشریف لے چلیے اور اپنی بادشاہی کا اشتہار دیجیے۔ ہاتھی کو دولت اور حکومت کی طمع نے ایسا لبھایا کہ فوراً گیدڑ کے ساتھ ہو لیا۔ چلتے چلتے ایک تنگ رستے سے گزرے جو ایک گہرے غار کے کنارے دور تک چلا گیا تھا۔ وہاں پہنچ کر گیدڑ نے اپنی چال تیز کی، ہاتھی بھی اس کے پیچھے لپکا۔ ناگاہ اس کا پاؤں پھسل گیا اور دھم سے گہرے غار کے اندر اوندھے منہ جا گرا۔ جب یہ مصیبت پیش آئی تو بے چارہ ہاتھی چنگھاڑا اور بہت عاجزی سے گیدڑ کو پکارا، اے پیارے رفیق، کوئی ایسی تدبیر کر جو میری جان بچے۔ اب مکار گیدڑ مسکراتا ہوا لوٹا اور جواب دیا، خداوند لو میری دم پکڑ کر اوپر چلے آؤ۔ اس وقت ہاتھی کو معلوم ہوا کہ جو کوئی لالچ کے مارے دغا بازوں کی بات پر فریفتہ ہوتا ہے اس کا انجام تباہی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں۔ آخر ہاتھی غار کے اندر پڑا پڑا مر گیا اور گیدڑوں کے غول نے اس کو تکا بوٹی کر کے بانٹ کھایا۔ قطع: وہ بڑا ہی کمینہ پاجی ہے جو دغا سے نکالتا ہے کام، ہوشیار آدمی کو لازم ہے کام کا پہلے سوچ لے انجام۔ فراغت: فراغت مطلب فری ٹائم۔ طمع: طمع مطلب لالچ۔ جنس: جنس مطلب کیٹیگری۔ وسیع: وسیع مطلب بڑا۔ انتظام مطلب تیاری۔ سفیر: سفیر مطلب ایمبیسڈر جو کسی کی طرف سے بھیجا جاتا ہے۔ فریفتہ: فریفتہ مطلب کسی کے پیار میں گر جانا۔ منصب: منصب مطلب عہدہ، کوئی پد۔ سبق نمبر 11: ایک کتا اور بلی۔ ڈالا ایک کتے نے ایک بلی کو چیر، سانس ٹھنڈی بھر کے بولی وہ حقیر، رحم کھاتی میں اگر چوہے پہ گاہ، تو میرا کیوں حال ہوتا یوں تباہ، جو کیا تھا اس کا پھل مجھ کو ملا، آہ میں کس سے کروں اپنا گلہ، ظلم کی ٹہنی کبھی پھلتی نہیں، ناؤ کاغذ کی صدا چلتی نہیں۔ حقیر: حقیر مطلب چھوٹا۔ گاہ: گاہ مطلب کبھی۔ تباہ: تباہ مطلب برباد۔ ظلم: ظلم مطلب زیادتی۔ رحم: رحم مطلب معاف کر دینا۔